اور رمضان شریف میں آپ یہاں پر تشریف لائے ہیں. آج میں اللہ تعالیٰ کا جتنا بھی شکر ادا کروں اتنا ہی کم ہے, کیونکہ جس چوک کا ابھی میں نے افتتاح کیا یہ صرف چوک ہی نہیں ہے بلکہ یہ جو نئی سڑک نکالی گئی تھی, جس آپ کو یاد ہوگا کہ کاملہ کی سڑک سیکورٹی کی وجہ سے جب بند کر دی گئی, ہم نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے ریکویسٹ کی اور ہم نے ایک مادہ سڑک جو ہے وہ نکالی جو جی ٹی روڈ پہ جا کے ملتی ہے سال روڈ سے. تو یہ اس سڑک کو پھر ہم نے یہاں سے ڈبل کیا, یہ چوک بنایا, اسی کے سے کامل سڑک بنائی, تو اس پر تقریباً 1 ارب روپیہ جو ہے وہ کرایہ ہے کاملہ پنجاب کا. اور اب دیکھیں کہ یہ ماشاءاللہ ایک بہت خوبصورت سڑک بن چکی ہے اور اٹک شہر میں ترقی کے راستے میں اس نے ایک نیم جو ہے وہ دیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ جو چوک, یہ میرے بائیں ہاتھ پہ چیئرمین بلدیہ شیخ صاحب ہیں, بائیں ہاتھ پہ ہمارے عوان صاحب ہیں, وائس چیئرمین ہیں, تو یہ ان کی شب و روز کے نتیجہ ہے جو چوک کو ایک خوبصورت چوک بنایا, اٹک شہر کو خوبصورت راستہ دیا. اب باہر سے جو بھی لوگ آتے ہیں وہ یہ محسوس کرتے ہیں کہ اٹک شہر جو ہے ماشاء اللہ اب اسلام آباد اپنا لاہور کی سطح پر آتا جا رہا ہے. میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں, میں اپنے قائد میاں نواز شریف کا شکریہ ادا کرتا ہوں, میں اپنے موجودہ جو ہمارے مسلم لیگ کے پریزیڈنٹ ہیں پنجاب کے بڑا شہباز شریف صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, میں اس سے جتنے بھی ہمارے ایگزیکیوٹنگ ایجنسی سے یہ پروونشل ہائی وے نے بنائی ہے, یا میں افسران کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے شبہ ریہ بھی اور میونسپل کمیٹی اٹک کا تمام اس کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جن کی شب و محنت سے یہ سارا کام مکمل جو ہے مکمل ہوا. انشاءاللہ میں چند دن بعد پورا ترقیاتی جو ہم نے کام کرائے شہر میں کرائے, حضروں میں کرائے, علاقوں میں کرائے, اس کی میں چیز جو ہے وہ بہت جلد جاری کروں گا. اور میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آج رات 12 بجے ہمارے 5 سال مکمل ہونے کو ہیں. شکر یہ اللہ کا شکر ہے. اور یہ بھی آج ایک خوشی کی بات ہے, آج جب وزیر اعظم پاکستان جو ہے وہ اس کو پریم منسٹر ہاؤس کو چھوڑیں گے تو انہیں باقاعدہ گارڈ آف آنر پیش کیا جائے گا. یہ خوشی کی بات ہے, یہ ایک جمہوریت کا ایک سفر ہے جو چل رہا ہے. اور اللہ تعالیٰ میں چاہتا ہوں, دعا ہے آپ سب کی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ جو جمہوری سفر یہ چلتا رہے, پاکستان آگے کی طرف بڑھ رہے ہیں.